वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 19 मार्च 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज साजगार सियारों की पोजीशंस तरक्की कर रही हैं, कुछ नए इम्कानात सामने आएंगे। हालात आपको किसी प्रोजेक्ट में सरमायाकारी करने के हक में हैं, इसलिए फौरी और दानिशमंदाना फ़ैसले करना फ़ायदेमंद साबित होगा। अगर कोई हुकूमती मामलात ज़ेरे इल्तवा हैं तो इनके हल होने का इम्कान है। आज आपकी कारकर्दगी और जहानत आज बहुत से बंद दरवाज़े खोल सकती है। कुछ मसाइल बरकरार रहेंगे। अन्ना गुस्से और ज़िद को अपनी फितरत पर हावी ना होने दें। खुशगवार ताल्लुकात को बरकरार रखना ज़रूरी है। मामूली मनफी चीज़ों को नज़रअंदाज करना बेहतर है, क्योंकि इससे ज़हनी तवाज़ुन बरकरार रहेगा। आप अपने काम की जगह पर गलबा बरकरार रखेंगे और आपकी आमदनी के ज़राए में इजाफ़ा होगा। ख़वातीन को अपने कैरियर में ख़ास कामयाबी मिलेगी और जो लोग मुलाजमत में हैं इन्हें अपने मालिकान और बुज़ुर्गों से ताउन हासिल होगा, जिससे इनके कारकर्दगी में मज़ीद इजाफ़ा होगा। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा, ताहम गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात का इंकशाफ मसाइल पैदा कर सकता है, इसलिए इंतहाई मोहतात रहें। ज़ुकाम और फ्लू का इम्कान है, अपने आप को मौसम से बचाएं। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के महाज पर कुछ चैलेंजेस की तरफ इशारा है। ताल्लुकात में कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं, इसलिए बातचीत ज़रूरी होगी। अपने साथी के सामने अपने जज्बात का वाज़ेह तौर पर इजहार करें और इनको समझने की कोशिश करें। आपकी हसासियत ताल्लुकात को संभालने में कलीदी किरदार अदा करेगी। अगर आप कोई नया रिश्ता शुरू करना चाहते हैं तो कुछ तहम्मुल से काम लें, जबकि दरीना ताल्लुकात में एक दूसरे पर ज़्यादा तवज्जो देना ज़रूरी होगा। छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करना रिश्तों में दूरी पैदा कर सकता है। टॉरस बुर्ज सौर। अगर आप तब्दीली की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो आज का दिन बहुत साजगार है। अपने मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद अपने लिए वक्त निकाल लें, इससे ज़हनी सुकून मिलेगा। आज आप करीबी रिश्तेदारों से मिलेंगे और तोहफ़ का तबादला करेंगे। ये दिन जज्बाती तवाज़ुन और अमली फ़वाइद दोनों ला सकता है। माजी के वाक़यात को हाल पर हावी ना होने दें, वरना आपका दिमाग ख़राब हो सकता है। गाड़ी या महंगे आलात के टूटने के नतीजे में अहम अखराजात हो सकते हैं। तहम कुछ रकम जो कर्ज़ दी गई थी या वापस रखी गई थी, इसे वापस मिलने से राहत मिलेगी। किसी भी कारोबारी चैलेंजेस के दौरान ख़ानदान की मदद हासिल करें। आज आपको एक हल मिल जाएगा। आज आप मुसाबकती मैदान में फ़तह याब होंगे। नौजवानों को अपने कैरियर पर ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए। मुलाजमत करने वालों के लिए ट्रांसफ़र के इम्कानात हैं। ख़ानदानी मामलात पुरअमन तरीके से हल करें, दलाइल हालात को ख़राब कर सकते हैं। आज तनाव और परेशानी आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती है। थकावट और सुस्ती गालिब रहेगी, मुनासिब आराम ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने प्यार के रिश्तों में कुछ पेचीदगियों का सामना करना पड़ सकता है। जज्बात थोड़ा गैर मुस्तहकम महसूस हो सकते हैं और आपके साथी के साथ बातचीत मुश्किल हो सकती है। इन औकात के दौरान अपने ख़यालात और एहसासात को वाज़ेह तौर पर बांटना ज़रूरी होगा। अगर आप एक नया रिश्ता शुरू करने पर गौर कर रहे हैं तो एहतियात बरतें और अपने मौजूदा ताल्लुकात में मौजूद इख्तलाफात को दूर करने की कोशिश करें। सब्र और हमदर्दी आपके ताल्लुकात को बेहतर बनाने में मदद करेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप किसी अजीज़ दोस्त से मिलेंगे और इनकी किसी भी परेशानी को हल करने में मददगार साबित होंगे। तुलबा के पास मुसाबकती और कैरियर से मुतल्लिक़ शोबों में कामयाबी का एक अच्छा मौका है, इसलिए अपने अहदाफ पर पूरी तवज्जो मरकूज़ रखें। आज आपकी समझ और तवाज़ुन आपको आगे बढ़ाएगा। अपने ख़ानदान के लिए कुछ वक्त निकालें। गैर ज़रूरी अखराजात आपको परेशानी का बाइस बन सकते हैं। कुछ लोग आपकी पीठ पीछे आप पर तनकीद करेंगे, लेकिन इन बातों पर तवज्जो देने की बजाय अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ रखें। यह आपके लिए बेहतरीन रास्ता होगा।
कारोबारी सरगर्मियां आसानी से जारी रहेंगी। मालियाती मंसूबों पर संजीदगी से बात की जाएगी, ताहम अवामी मामलात पर ग्राहकों के साथ बहस करना नुकसानदेह हो सकता है, और जो लोग सरकारी मुलाजमत में हैं वो इख्तियार हासिल कर सकते हैं जो वो चाहते हैं। ख़ानदानी हम आहंगी को बरकरार रखने में आपको ख़ानदान के तमाम अफराद से ताउन हासिल होगा। नौजवानों के लिए रोमानवी रिश्तों में एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करना ज़रूरी है। आज सेहत नॉर्मल रहेगी। बलगमी रुझान रखने वालों को बदलते मौसम से मुहतात रहना चाहिए। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। मोहब्बत के मामले में आज का दिन बहुत खुशगवार और पुरलतफ़ है। आपकी खुश मिजाजी और बातचीत की उम्दा महारत आपके ताल्लुकात में नई तवानाई ला सकती है। अपने साथी के साथ रोमानवी वक्त गुजारने से आपका रिश्ता मज़ीद मजबूत होगा, और अगर आप सिंगल हैं तो आपको किसी नए से मिलने का अच्छा मौका मिल सकता है। समाजी सरगर्मियों में हिस्सा लेने से आपको नए रवाबित और आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बत तब्दीलियाँ आएंगी। कैंसर, बुर्ज सरतान। अगर आप फ़िलहाल जायदाद या गाड़ी की ख़रीदो फ़रोख्त में मसरूफ़ हैं तो आज कोई चीज़ आपके हक़ में बदल सकती है। आज आपके बच्चों की तरफ से अच्छी ख़बरें खुशकिस्मती और मस्बत जज्बात लाएंगी। इससे घर का माहौल भी हल्का और खुशगवार रहेगा। अपने अहम कागज़ात और दस्तावेज़ात को महफूज रखें, वरना अहम काम में खलल पड़ सकता है। इस दौरान सफ़र करना नुकसानदेह हो सकता है। रिश्तेदारों के साथ जारी तनाज़ात से बचने की कोशिश करें। अमन बरकरार रखना बेहतर है। कोई नया कारोबारी मंसूबा अभी कामयाब नहीं होगा। ज़्यादा कोशिश और कम नताइज की सूरत हाल पैदा हो सकती है। ताहम जायदाद से मुतल्लिक मुआहदे का इम्कान है। मुलाजमत करने वाले अफराद जो ट्रांसफ़र के ख्वाह हैं, अच्छी खबर मिल सकती है। ख़ानदान के अफराद आपस में बेहतर तालमेल बरकरार रखेंगे। बेमकसद मोहब्बत के मामलात में वक्त ज़ाया करने से गुरेज करें। भारी और भरपूर खाना गैस और कब्ज़ का सबब बन सकता है। अपने खाने पीने की आदत में एतदाल की मशक करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का मोहब्बत का ज़ायचा बहुत मस्बत और दिलचस्प है। आप और आपके साथी के दरमियान अफ़ाम व तफ़हीम और जज्बाती ताल्लुक़ बढ़ेगा, और अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ख़ास से मिल सकते हैं। आज आपके प्यारे के लिए छोटे सरप्राइज़ या प्यार भरे इशारे आपके रिश्ते को मजबूत बना सकते हैं। गहरी गुफ्तगू आपके रिश्ते में एतमाद और कुर्बत में इजाफ़ा करेगी। लियो, बुर्ज असद। आज कुछ मनफी हालात पैदा होंगे, लेकिन आप अपनी काबिलियत और महारत से इन पर काबू पा लेंगे। उधार या कहीं फंसी हुई रकम की वसूली के लिए आज बहुत मौजू वक्त है। आज आप घर में मस्बत माहौल को बरकरार रखने में भी अहम किरदार अदा करेंगे। अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए कोई ख़तरा मोल लेने से गुरेज करें। किसी भी मनफी सूरत हाल में जज्बात में बह जाने से गुरेज करें। ऐसा करने से बाद में पछतावा हो सकता है और ताल्लुकात में भी तलखी आ सकती है। अपने कारोबार की मौजूदा सूरत हाल पर तवज्जो दें। कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले इसके बारे में मुकम्मल मालूमात इकट्ठा करें। आज आपको अपने अहदाफ को हासिल करने के लिए इजाफी कोशिशें करने की ज़रूरत होगी, वरना आपको अपने आला अफसरान की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। अपने शरीक हयात के साथ किसी किस्म के इख्तलाफ से गुरेज कर आज जिस्मानी और जहनी थकावट बरकरार रह सकती है। वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ चैलेंजेस ला सकता है। छोटी छोटी बातों पर गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं, जिससे कुछ परेशानी हो सकती है। अपने रिश्ते में एतमाद और अफ़ाम तफ़हीम को बरकरार रखने के लिए अपने साथी के साथ खुलकर बातचीत करना ज़रूरी होगा, और अगर आप सिंगल हैं तो आपको नए रिश्ते में कुछ पहल करने की ज़रूरत पड़ सकती है। सब्र और हमदर्दी आपके रिश्ते के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। विरगो, बुर्ज सुमला।
جس کام سے آپ طویل عرصے سے ہچکچا رہے تھے، اس کے اچھے نتائج کا وقت آ گیا ہے۔ خاندان کے ساتھ مذہبی سفر کا منصوبہ ہو سکتا ہے۔ روزمرہ کے معمولات مصروف ہوں گے، لیکن نوجوان اپنے کیریئر کے بارے میں چوکس رہیں گے اور یہی چوکسی انہیں آگے بڑھائے گی۔ متحرک رہیں۔ سستی اور غصہ پہلے سے مکمل شدہ کاموں کو خراب کر سکتا ہے۔ کچھ لوگ آپ سے حسد کریں گے، لیکن وہ آپ کو کوئی حقیقی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ پیسہ سمجھداری سے خرچ کریں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کاروبار میں کام کا اضافی بوجھ رہے گا۔ فی الحال موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ ماتحتوں کے ساتھ نرمی برتیں، اور جو لوگ سرکاری ملازمت میں ہیں انہیں مطلوبہ سرکاری سفر کے آرڈر مل سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان کسی معاملے میں ہم آہنگی کی کمی ہو سکتی ہے۔ باہمی اعتماد اور محبت کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ دوستوں سے رابطہ جاری رہے گا۔ سروائیکل اور اعصابی تناؤ جیسے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ باقاعدہ یوگا اور ورزش جاری رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں مٹھاس اور جوش لائے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان جذباتی رشتہ گہرا ہو جائے گا۔ آپ کو اپنے پیارے کے ساتھ وقت گزارنے، باہر جانے یا خصوصی منصوبے بنانے کا ایک اچھا موقع ملے گا۔ بات چیت آپ کے تعلقات میں نئی توانائی لائے گی۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ خاندانی ماحول کو مزید خوشگوار اور منظم بنانے کے لیے کچھ اصول قائم کریں گے، اور وہ کامیاب بھی ثابت ہوں گے۔ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے مکمل پلان اور فارمیٹ تیار کرنا آپ کو غلطیوں سے محفوظ رکھے گا۔ آج آپ کی سوچ اور نظم و ضبط مثبت نتائج دے گا۔ آپ کو کام پر اپنی توانائی بڑھانے کی ضرورت ہوگی۔ غیر منقولہ مشورے پیش نہ کریں۔ دوسروں کے معاملات میں مداخلت آپ کی ساکھ کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ پڑوسیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں، لیکن سرحدیں برقرار رکھیں۔ آج آپ کا پیشہ ورانہ نقطہ نظر آپ کے کاموں کو آسانی سے چلاتا رہے گا۔ آپ کو اپنے عملے اور ملازمین سے اچھا تعاون ملے گا، تاہم کریڈٹ سے متعلق کسی بھی کاروباری لین دین سے گریز کریں۔ اپنے سامان کے معیار کو برقرار رکھیں۔ خاندانی زندگی خوشگوار رہے گی۔ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزاریں، یہاں تک کہ ایک چھوٹا سا تحفہ آپ کے تعلقات کو بڑھا دے گا۔ متوازن غذا اور ورزش پر توجہ دیں، یہ آپ کو جسمانی اور ذہنی طور پر تازہ دم کر دے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنی محبت کی زندگی میں آپ کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے ساتھی سے اپنے جذبات کا اظہار کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ ان حالات میں صبر اور سمجھ بوجھ دونوں ضروری ہیں۔ معمولی باتوں پر جھگڑے سے گریز کریں اور اپنے تعلقات میں تعاون اور حمایت کا جذبہ برقرار رکھیں۔ حساسیت اور سمجھداری کا مظاہرہ آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے میں مدد دے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج دن معمول کے مطابق رہے گا، لیکن بات چیت کچھ نئے خیالات کو جنم دے گی۔ کسی بڑے مخمسے کو حل کرنے سے ذہنی سکون ملے گا۔ بزرگ آپ کو نوازتے رہیں گے اور مدد کرتے رہیں گے۔ طلباء اور نوجوانوں کے لیے مقابلے میں کامیابی کے لیے اچھا موقع ہے۔ اضافی ذمہ داریاں آپ کو تھکا سکتی ہیں۔ بہتر ہوگا کہ کچھ کام دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ دکھاوے کے اپنے رجحان کی وجہ سے لاپرواہی سے خرچ کرنے سے گریز کریں، اس سے حسد بڑھ سکتا ہے۔ رکے ہوئے برتاؤ کو برقرار رکھنا آپ کے بہترین مفاد میں ہوگا۔ آپ کو اپنے عملے اور ملازمین کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ ذاتی وعدے کام پر آپ کی موجودگی کو محدود کر سکتے ہیں، لیکن کام آسانی سے جاری رہے گا۔ ملازمت میں شامل افراد کو اضافی کام کے بوجھ کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کو اپنے خاندان اور شریک حیات سے تعاون ملے گا۔ محبت کے تعلقات خوشگوار رہیں گے اور آپ کو شادی کے لیے خاندان کی منظوری بھی مل سکتی ہے۔ اعصابی تناؤ اور درد پریشان کن ہو سکتا ہے۔ اپنے صحت کو نظر انداز کرنے سے گریز کریں، کیونکہ اس سے مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں مثبتیت اور گہرائی لائے گا۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ اگر آپ کوئی نیا رشتہ شروع کرنے کے خواہاں ہیں تو آج کا دن اچھا ہے۔ جذباتی گفتگو آپ کو اپنے پیارے کے قریب لے آئے گی۔ رات کے کھانے یا مختصر سفر جیسے رومانوی منصوبے آپ کے تعلقات کو مزید خاص بنا سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ کی کوششیں کسی اہم کام کی تکمیل کا باعث بن سکتی ہیں۔ آپ کی شخصیت میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ بیرون ملک سفر کرنے کی کوشش کرنے والوں کو اچھی خبر مل سکتی ہے۔ نوجوانوں کو اپنے مستقبل کے منصوبوں میں کامیابی ملنے کا امکان ہے۔ اس سے جوش اور خود اعتمادی دونوں میں اضافہ ہوگا۔ آرام دہ اور پرسکون طرز عمل کو برقرار رکھیں۔ انا پرستی اکثر آپ کے کام کو سبوتاژ کر سکتی ہے۔ ضرورت سے زیادہ پریکٹیکل ہونا بھی رشتوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ کسی کی مدد کرنے سے پہلے اپنی صلاحیتوں پر غور کرنا ضروری ہے۔ کاروبار انتہائی مصروف رہے گا۔ اپنی سرگرمیوں کو خفیہ رکھنا ضروری ہے۔ کسی ملازم کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے۔ مشکل وقت میں آپ کو اپنے کچھ اصولوں پر سمجھوتا بھی کرنا پڑے گا۔ کام میں اعلیٰ افسران کا دباؤ برقرار رہے گا۔ خاندان کے ساتھ رات کا کھانا یا تفریح مقام کی سیر کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ آج ماحولیاتی آلودگی سے اپنے آپ کو بچائیں۔ تیزابیت یا انفیکشن پیٹ کے درد کو بڑھا سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت میں کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کا ساتھی تھوڑا پریشان یا غیر مستحکم ہو سکتا ہے۔ تعلقات میں تناؤ پیدا کرے گا۔ ایسے وقت میں صبر اور سمجھ بوجھ ضروری ہے۔ اپنے ساتھی کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور مثبتیت برقرار رکھیں۔ کیپریکارن، برج جتی، آج آپ اپنی صلاحیتوں کے مطابق نتائج حاصل کریں گے۔ آپ کو صرف صحیح وقت پر صحیح فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی مذہبی مقام پر جانے سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ کسی ذاتی مسئلے کے بارے میں جاری پریشانیوں کو بھی دور کیا جا سکتا ہے۔ غیر ضروری گفتگو اور سرگرمیوں میں وقت ضائع نہ کریں۔ کامیابی کے لیے اپنی توانائی کو سمجھداری سے استعمال کریں۔ مالی لین دین میں بہت محتاط رہیں۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں ورنہ آپ کا کسی عزیز سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ آج آپ کے ورک فلو میں کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ آپ کو پرانے آرڈرز یا پارٹی کے ساتھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کام کا بوجھ بھاری رہے گا۔ مشینری سے متعلق کاروبار میں کچھ نقصان کا امکان ہے، اس لیے احتیاط کے ساتھ آگے بڑھیں۔ اپنے شریک حیات کی عزت کا خاص خیال رکھیں۔ غلط فہمیاں آپ کے رشتے میں دوری پیدا کر سکتی ہیں۔ باقاعدہ ورزش اور یوگا کی مشق کریں۔ موسمی معمولات کو برقرار رکھنے سے آپ کی صحت بہتر ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنی محبت کی زندگی میں کچھ عدم استحکام کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کا اپنے ساتھی سے چھوٹی چھوٹی بات پر جھگڑا ہو سکتا ہے۔ اپنے جذبات کو قابو میں رکھ کر اپنے تعلقات کو سنبھالنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، لیکن فیصلہ کرتے وقت آپ کو کھلے ذہن کے ساتھ سوچنے کی ضرورت ہوگی۔ ایکویریس، برج دل، قریبی رشتہ دار کے ساتھ جاری تنازع کو ثالثی کے ذریعے حل کیا جائے گا۔ آپ کی عزت اور شہرت بڑھے گی۔ مذہبی اور روحانی مشاغل میں وقت گزارنے سے ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ آج آپ کا متوازن رویہ بہت سی مشکلات کو آسان کر سکتا ہے۔ خاندان کے کسی فرد کا منفی رویہ تشویش کا باعث بن سکتا ہے۔ ایک پرسکون حل تلاش کریں، افواہوں کو نظر انداز کریں اور اپنے کام پر توجہ دیں۔ یہی لوگ بعد میں آپ کا ساتھ دیں گے جب آپ کامیابی حاصل کریں گے۔ کوئی بڑا سودا یا آرڈر ملنے کا امکان ہے، تاہم زیادہ سوچنے سے موقع ضائع ہو سکتا ہے۔ کاروباری فیصلے کرتے وقت اپنے ساتھیوں اور شریک حیات کے مشوروں پر غور کریں، اس سے آپ کو صحیح فیصلہ کرنے میں مدد ملے گی۔ آج گھر میں سکون اور خوشی کا راج رہے گا۔ خیال رہے کہ جنس مخالف کے کسی فرد کے ساتھ ضرورت سے زیادہ قربت خاندانی ماحول کو خراب کر سکتی ہے۔ غیر متوازن غذا سے پرہیز کریں، گیس کے مسائل اور جوڑوں کا درد بڑھ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں خاص ہوگا، آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تفہیم اور اعتماد بڑھے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی خاص سے ملنے کا موقع ملے گا۔ اپنے پیارے کو حیران کرنا یا اپنے جذبات کا اظہار کرنا آپ کے رشتے میں مزید مٹھاس پیدا کر سکتا ہے۔ پائسیز، برج ہود۔ آج کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے خاندان کے سینئر افراد کے تجربات اور مشوروں پر غور کرنا فائدہ مند رہے گا۔ یہ صحیح سمت فراہم کرے گا۔ بالخصوص خواتین اپنے فرائض کو مؤثر طریقے سے انجام دینے میں کامیاب ہوں گے۔ طلباء کو اپنی پڑھائی کے حوالے سے مناسب رہنمائی ملے گی۔ ماضی کے منفی واقعات تعلقات کو خراب کر سکتے ہیں اگر وہ حال پر حاوی ہو جائیں۔ کوشش کریں کہ ان خیالات کو اپنے دماغ پر حاوی نہ ہونے دیں۔ آج مالیاتی لین دین کو ملتوی کرنا بہتر رہے گا۔ اس کے علاوہ اپنے وسائل سے زیادہ قرض لینے سے بچیں۔ اپنے کام کی جگہ پر کافی وقت لگائیں اور اپنے کاروباری طریقوں کو کسی کے سامنے ظاہر کرنے سے گریز کریں کیونکہ کوئی ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اعلیٰ حکام اور معزز افراد کے ساتھ اچھے تعلقات آپ کے کاروبار کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ خاندانی جھگڑوں کو بڑھانے کی بجائے حل تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ آج گرنے یا چوٹ لگنے کا امکان ہے۔ خطرناک سرگرمیوں سے گریز کریں۔ کان کا درد بھی ایک مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسنز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت میں خوشگوار اور پرلطف رہے گا۔ تعلقات نئی توانائی اور جوش کا تجربہ کریں گے اور اگر آپ رشتے میں ہیں تو بات چیت اور فہم و تفہیم بڑھے گی۔ سنگل کو کسی نئے سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے۔ رومانوی لمحات کا اشتراک آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا۔